बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अरशद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अरशद लोधी कम दियां गल्लां। तो दोस्तों, आज लाहौर एयरपोर्ट पे पेश आने वाले एक वाकया जिसकी वीडियो आजकल बहुत वायरल हुई है, हर बंदा वो वीडियो देख रहा है। एयरपोर्ट की इंतज़ामिया ने वो वीडियो जारी किया। जब मीडिया पे ये वीडियो आया तो हर बंदा जो है वो इस वीडियो पे तबसरा करना शुरू कर दिया। तो मैंने भी सोचा कि यार इस वीडियो को जो है मैंने देखा, जब उस पर सारी तहकीक की तो अब मैंने सोचा कि इस पे एक वीडियो बनाना बनता है, लोगों को असल हकाइक बताना बनता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम बज़ाहिर हम में नज़र आती हैं लेकिन हकीकत में उसका रुख कुछ और होता है। यानी वो देसी ज़बान में कहते हैं कि तस्वीर का एक रुख जो देखते हैं हम वो दूसरा नहीं देखते, तो क्लियर नहीं होता कि यार असल बात क्या है, असल हकाइक क्या है। तो चलते हैं असल बात की तरफ। तो ये दुबई से आने वाली एक परवाज है जिसमें कुछ मुसाफिर, 3 बहनें, एक उनका भाई और 2 बच्चे। ये बहनें, तीनों बहनें अबाया पहने हुए ब्लैक कलर का इंटर होती हैं, जहाज से उतरती हैं, अपना सामान जब रिसीव करती हैं तो FIA इंतज़ामिया जो होती है वो उन्हें पकड़ लेती है, लेडीज कांस्टेबल, और उनसे कुछ पूछगिछ करना शुरू करती है। जब उनसे पूछगिछ करना शुरू होती है तो बात हथापाई पे आ जाती है, खींचाताई पे आ जाती है। वीडियो पे दिखाया हुआ है उन्होंने कि जी एक दूसरे के बाल खींच रही हैं, नोच रही हैं, एक दूसरे पे मुक्के दत्तों का जो है बेदरेग इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि यार ये असल लड़ाई किस बात की है। फिर जब इस पे तहकीक की तो पता चला कि यार असल हकायक ये थे। तो हुआ कुछ इस तरह है कि ये 3 बहनें जो हैं ये कुछ सामान लेके दुबई से पाकिस्तान में लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लैंड करती हैं। जब स्कैनर से इनका सामान गुजरता है तो उन्हें इतला दी जाती है कि ये सामान जो स्कैन हो रहा है इसमें इस नंबर वाले सामान में कुछ ऐसी चीजें हैं जिस पे हमें टैक्स देना पड़ता है। कस्टम हकाम की इंतजामिया उन्हें रोकती है कि इसे इन चीजों का, जो आपके सामान में कुछ चीजें हैं जिसमें 42 CCTV कैमरे थे, कोई 20 किलो के लगभग ये जो अरूसी सामान होता है, लिबास होता है, दुल्हनों के लिबास होते हैं, वो था। तो उन्होंने कहा जी इस पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। इस बात पे हथापाई शुरू हुई क्योंकि वो जो लड़कियां दुबई से सामान लेके आ रही थी, असल में ये कोई पहली दफा सफर नहीं कर रही थी, ये परमानेंट सामान लेके दुबई से पाकिस्तान और पाकिस्तान से दुबई जाती हैं। ये इनका एक बिजनेस है और इनका तअल्लुक जो है हाफजाबाद से है। अब जब उन्हें रोका गया तो उन्होंने लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया, हथापाई शुरू हो गई। बज़ाहिर तो ये नजर आता था, पहले वीडियो देख के तो हमने ये समझा, सब लोग यही समझते रहे कि यार ये इंतजामिया जो है, एयरपोर्ट इंतजामिया जो है ये ज्यादती कर रही है मुसाफिरों के साथ, इस तरह का सलूक करना बनता नहीं है। लेकिन जब असल बात सामने आई, असल फोटोज सामने आई तो पता चला कि बात तो कुछ और है। ये मुसाफिर लेडीज जो हैं जिन्होंने अबाए पहने हुए थे, हाथ में शराब की बोतल पकड़ी हुए, जब इनकी वीडियो सामने आई तो फिर पता चला कि यार असल बात कुछ और है। ये कोई क्रिमिनल लोग थे, ये बाहर से कोई सामान वगैरह स्मगलिंग करके लाते थे। इनका तरीका वारदात यही है कि ये लड़ाई झगड़े पे, हथापाई पे उतर आते हैं ताकि इंतजामिया खामोश हो जाए, समझे कि यार ये कोई बड़े लोग हैं, इनके कोई हाथ पहुंच बहुत दूर तक है, ताकि मामला जो है वहीं रफा दफा हो जाए। इसी तरह उन्होंने इस्तीफा किया, लेकिन हर दफा ऐसे नहीं होता। कभी कभी कहते हैं कि 100 दिन चोर दा, 1 दिन साथ दा, कभी कभी इंसान पकड़ा भी जाता है। तो भाई ये जब लड़ाई झगड़ा हुआ, एयरपोर्ट इंतजामिया ने इनको एक कमरे में बिठा के सारी बात समझाई कि आपके एक सामान के अंदर जो 42 कैमराज हैं इन पे आपको टैक्स देना पड़ेगा।
اور یہ انہوں نے ایک رسید بنا کے بھی ان کو دی کہ یہ ٹیکس پے کر دیں تو ہم آپ کو جانے دیتے ہیں، ہماری آپ سے کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں۔ یہ جو آپ کے عروسی منصوبات ہیں یہ انڈین ہیں، وہ انڈین جو سامان پاکستان میں آئے اس پہ بھی ٹیکس لاگو ہے۔ تو وہ خیر وہ بحث کرتی رہی کہ جی ہم نے تو دبئی سے لیا ہے، ہم نے تو شاپنگ دبئی سے کی ہے نا، ہم انڈیا سے تو نہیں لے کے آئے۔ خیر یہ بات آرام سے بھی کی جا سکتی تھی، معاملات جب خراب ہوتے ہیں تو پھر حالات بھی خراب ہوتے ہیں۔ خیر انتظامیہ نے ان کے اوپر ایف آئی آر درج کروا دی۔ سرور روڈ جو تھانہ ہے ان کو وہاں لے جایا گیا، پہلے تو 6 گھنٹے انہیں ایئرپورٹ پہ روکے رکھا، پھر وہاں لے جایا گیا، وہاں سرور روڈ پہ یہ رات رہے۔ صبح ان کی بیل وغیرہ ہوئی، ان کو جج کے سامنے جب پیش کیا گیا تو معاملات کچھ اور کے اور ہو گئے، کیونکہ یہاں سب کچھ بکتا ہے بھائی، یہ پاکستان ہے، یہاں سب بکتا ہے۔ معاملات جو ایئرپورٹ انتظامیہ تھے ان کے ہاتھ سے نکلتے گئے اور ان کی فیور میں جاتے گئے، اور جج صاحب نے انہیں باعزت بری کر دیا اور انہیں جانے کی اجازت دے دی۔ ہوا کچھ اس طرح کہ انہوں نے کہا کہ جی آپ نے جو تحقیقات کی ہے، جو تحقیقات کرنے والا افیسر تھا، انویسٹیگیشن کرنے والا، اس سے کچھ سوالات کیے گئے، ان سے کچھ معاملات کیے گئے، ان سے کچھ ڈاکومنٹ طلب کیے گئے جب جج نے، تو شاید بتایا تو یہی جاتا ہے کہ ہر چیز کا جو جواب ہے وہ نفی میں ملتا رہا کہ جی آپ ایئرپورٹ پہ اس جگہ پہ گئے ہیں جہاں یہ واقعہ پیش ہوا ہے۔ اس نے کہا جی نہیں، ٹھیک ہے۔ اس نے کہا جی جو سامان ان کے سامان سے نکلا ہے، جو کیمریز 42 بتائے جاتے ہیں، 20 کلو سامان جو دلہن کا لباس ہے وہ جو ہے وہ لے کے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا جی نہیں۔ اب جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، جب وہ سامان جو ریکور جو کیا ہوتا ہے، پولیس انہیں باقاعدہ عدالت میں پیش کرتی ہے، پھر جج صاحب جو ہے وہ فیصلہ سناتے ہیں، تو جب وہ سارا کچھ ہی نہیں سامنے آیا تو پولیس نے کیا کرنا تھا یا جج صاحب نے کیا کرنا تھا، سارے حقائق جو ہیں وہ ان ملزموں کی فیور میں جاتے گئے اور جج صاحب نے انہیں باعزت بری کر دیا، اور وہ اپنا ساز و سامان لے کے سارا کچھ سمیٹ کے رفو چکر ہو گئے۔ تو یہ ہے ہمارے پاکستان کی عدالتیں۔ ہم صرف وہ ویڈیو دیکھ کے ہر بندہ جو ہے اس کا خون کھولنا شروع ہو گیا تھا کہ یار لیڈیز ہیں، با پردہ لیڈیز ہیں، وہ باہیں پہنے ہوئے ہیں انہوں نے، تو یہ بہت زیادتی کی ہے انہوں نے، ایئرپورٹ انتظامیہ نے ان کو گھسیٹا گیا ہے، بلکہ یہاں تک بھی ہوا کہ ایک لڑکی کا عبایا جو ہے وہ اتر گیا، تو نیچے سے جو اس نے لباس پہنا ہوا تھا بڑا مختصر لباس تھا، وہ بھی اسے ظاہرہ دکھایا گیا میڈیا پہ۔ تو یہ بڑی زیادتی تھی کسی بھی مسافر کے ساتھ۔ ظاہر ہے ہم بھی بہنوں والے، ماؤں والے ہیں، بچیوں والے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کسی لیڈیز کے ساتھ ایسا ہو، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ دوسری طرف تو لیڈیز ہے جو ڈیوٹی پہ مامور خواتین تھیں، جو انتظامیہ تھی وہ بھی تو خواتین تھیں نا، اب ان کی عزت بھی تو عزت تھی۔ جب ایک ڈیوٹی پہ موجود کوئی بھی کانسٹیبل ہو، کوئی ہو، جب اسے باوردی اسے آپ گھسیٹتے ہیں، اسے تھپڑ مار دیں، تو پھر اس کے معاملات جو ہوتے ہیں وہ عدالت میں جلتے ہیں، آپ معاملات خراب ہوتے ہیں کہ کسی وردی والے کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ اسی چیز کا تو نجائز فائدہ ہمارے پولیس والے بھی اٹھاتے ہیں، آپ کو پتا ہوگا۔ جیسے ہمارے ایک پاکستانی عورت جو سعودی عرب عمرہ کرنے گئی ہوئی تھی، اس نے وہاں کی پولیس کا جو سیکورٹی والا بندہ تھا اسے ایک تھپڑ رسید کر دیا، اور اس نے آگے سے 2-3 تھپڑ رسید کیے، اور پھر جو فیصلہ ہوا وہ پولیس والے کے حق میں ہوا کہ جی وہ رائٹ پہ تھا، وہ روکتا رہا ہے، اس نے رکی نہیں اور اس نے اس پہ ہاتھ اٹھایا، وہ وابردی تھا۔ تو پھر وہ پولیس نے اس عورت کو جو ہے وہ اپنے قانون کے تحت سعودیہ نے اس کو سزا وغیرہ سنائی۔ تو یہ معاملات جو پاکستان میں ہوا ہے یہ بھی قابل افسوس ہے، تو اس پہ ہم عائد نہیں کرتے، لیکن یہ ریکویسٹ ضرور کرتے ہیں ایئرپورٹ انتظامیہ سے بھی، مسافر حضرات سے بھی، کہ پلیز کوئی بھی معاملات ہو، بڑے سے بڑا معاملات بھی ہو، اسے مل بیٹھ کے احسن طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے۔ بہتر طریقہ یہی ہوتا ہے کہ بیٹھ کے معاملات کو حل کیا جائے، نہ کہ بات گالی گلوچ پہ، ہتھا پائی پہ اور کھینچا تانی پہ پہنچ جائے، تو اس میں انسان کا نقصان ہی ہوتا ہے۔ اسی طرح ان کا بھی نقصان ہی ہوا ہے۔ ظاہر ہے ان کے کیمرے وغیرہ جو ہے وہ ضبط کر لیے گئے ہیں اور سارے معاملات ان کے لیے بھی خراب ہوئے ہیں۔ آئندہ کے لیے انہیں ایئرپورٹ پہ جب آئیں گی وہ اسپیشل
ان کی جو فوٹوز ہیں ان کے سامنے ہوں گی، وہ ان کو اسپیشل چیک کیا کریں گے تو ان کے لیے بھی معاملات خراب ہوئے۔ خیر اللہ تعالیٰ بہتر کرے۔ اب تک کی جو تحقیقات تھی وہ میں نے آپ کو مختصر بتا دی، آگے جو ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ پھر مزید ویڈیو بنائیں گے۔ اللہ حافظ۔